अस्सलामुअलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे आप लोग? उम्मीद है खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सबको खुश रखे, सलामत रखे, शादो आबाद रखे। यूट्यूब के कमेंट सेक्शन में अल्लाह के मेहमानों के काफ़ी क्वेश्चंस हैं। दीगर जो सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स हैं वहाँ पे भी अल्लाह के मेहमानों के क्वेश्चंस हैं। ये इंशाल्लाह हम डिस्कस करते रहेंगे। आज मैंने आपसे कुछ इंपॉर्टेंट बात डिस्कस करनी है, वो ये है कि बहुत सारे लोगों की तरफ से क्वेश्चंस आते हैं, पूछते हैं जी एक ही दिन में हम कितने उम्रे करें, कितने उम्रे करने चाहिए, या दीगर ज़ियारात पे जाते हैं, पहाड़ों पे ऊपर जाना वगैरह वगैरह, इस तरह के मामलात के बारे में, या मदीना मुनव्वरा के जो ज़ियारात हैं उनके बारे में पूछते रहते हैं। देखें, एक बात का बस आपने वहाँ पे ध्यान रखना है, एक चीज़ को आपने मद्देनज़र रखना है। आप उम्रे जितने मर्जी करें, अल्लाह करे अल्लाह आपको तौफीक दे, आपको सआदत दे, बार बार उम्रे करें, लेकिन अपनी सेहत का वहाँ पे ज़रूर ख्याल रखिएगा। मक्का मुकरमा पहुंच के लोग क्या करते हैं, अक्सरियत लोगों के जो बीमार होते हैं वो अपनी नेग्लिजेंस की वजह से होते हैं, मिसमैनेजमेंट की वजह से होते हैं, मामलात को ना समझने की वजह से होते हैं। उन लोगों को पता नहीं होता हमने वहां पे वक्त कैसे गुजारना है, मक्का और मदीना में वक्त कैसे गुजारना है, इसकी मैनेजमेंट है, ये समझना पड़ेगा। जाने से पहले इसको प्लान करें, इसका शेड्यूल बनाएं, इसका स्केड्यूल बनाएं। यहां से जब आप जाएं आपको पता होना चाहिए कि मैंने कितना वक्त जो है वो मक्का मुकरमा में गुजारना है, कितना मदीना मुनव्वरा में गुजारना, और जो मक्का मुकरमा में गुजारना है वो मैंने उन अय्याम के अंदर करना क्या क्या है, कितने उम्रे अदा करने हैं, किस दिन ज़ियारात पे जाना है, बाकी का वक्त कैसे गुजारना है, दिन कैसे गुजारना है, रात कैसे गुजारनी है। एक तरतीब मामलात आपके वहां पे नहीं होने चाहिए। वहां पे होता यह है कि जो लोग जाते हैं वो कुछ तो एक दिन में दो उम्रे कर लेते हैं, 3 दिन उम्रे कर लेते हैं, और जब इतने उम्रे करते हैं क्राउड बहुत ज्यादा होता है, रश होता है, उनके पाँव में स्वेलिंग हो जाती है, टांगे जो होती है वो जवाब दे जाती हैं, अब आगे बढ़ भी नहीं सकते हैं। एक दिन में 3 उम्रे तो कर ली, एक दिन में 2 उम्रे तो कर ली, अगले 4 दिन वो बेड पे पड़े रहेंगे। ठीक है, ये मामलात भी होते हैं, आपने इससे भी बचना है। एक ही उम्रा भाई करें एक ही दिन में, सुबह सुबह ठंडे मौसम में कर लें, उसके बाद सारा दिन अपने रूम में आए, खाना शाना खाएं, नींद पूरी करें, फिर मस्जिदुल हराम में जाएं, अल्लाह के घर की ज़ियारत करें, वहां पे तिलावत कुरान करें, दुरूद सलाम पढ़ें, अल्लाह से रो रो के दुआएं करें। इतना खुशू खुजू के साथ, जितना फोकस करके मामलात को लेके चलेंगे, दुआएं करेंगे, इबादत करेंगे, उतना आपके लिए बेहतर है। तो अगर आप थके हुए हैं, आपके पाँव जवाब दे चुके हैं, एक दिन में 3 उम्रे तो आपने कर लिए हैं, अब आप में हिम्मत ही नहीं है, फर्ज नमाज का वक्त है और आप कमरे में लेटे हुए हैं, तो मेरे भाई आपने अपनी सेहत का ख्याल रखना है। दूसरी बात यह है कि बहुत सारे लोग हैं वहां पे, वो उनको पता ही नहीं होता हमने खाना कब खाना है। कभी रात 2 बजे खाना खा रहे हैं, 3 बजे खा रहे हैं, दोपहर को खा रहे हैं, सुबह खा रहे हैं, कभी मतलब कि कुछ खा रहे हैं, कभी कुछ खा रहे हैं। अपने मुल्क में जो उनकी खुराक होती है वो डिफरेंट होती है, वहां पे जाके खुराक डिफरेंट होती है। ठीक है, कुछ वहां पे ब्रोस्ट खा रहे होते हैं, मुख्तलिफ ब्रांड्स पे जाके चीजें ले होते हैं, बेवरेजेस बड़ी ज्यादा यूज कर रहे होते हैं, बहुत सारी ऐसी चीजें यूज कर रहे होते हैं जिनका उनके मैदे को पहले पता ही नहीं होता, इंट्रोडक्शन भी नहीं होता, अब वो फर्स्ट टाइम यूज कर रहे होते हैं, तो फिर वो बीमार हो जाते हैं, तबीयत खराब हो जाती है। इस तरह जो है वो आपका जो वक्त है वो बर्बाद हो जाता है। तबीयत खराब हो जाए, सर दर्दी हो जाए, हल्का सा बुखार हो जाए, मुझे बताएं कुछ करने को आपका दिल चाहता है? अल्लाह के घर में गए हुए हैं, मक्का और मदीना की फजाओं में, मुअत्तर मुअम्बर पुरनूर फजाओं में, उन फजाओं में जहां पहुंचने के लिए सारी जिंदगी तड़पे थे, दुआएं की थी, लोगों से करवाई थी, पैसे जमा किए थे, इतना लंबा सफर करके पहुंचे, और वहां जाके हम वक्त कैसे बर्बाद कर रहे हैं। और कुछ ऐसे लोग भी होते हैं जो मार्केट्स में बहुत ज्यादा घूमते हैं। ठीक है, एक घड़ी लेनी है बिलफर्ज आपने ये वाली, तो वहां पे आप एक घड़ी लेने जाएंगे तो आपको 20 दुकानें मिल जाएंगी। इंटरनेशनल सिटीज है ना, हर तरह की चीज मिलेगी, एक वाइड वैरायटी में चीज मिल जाएगी। इधर देखेंगे, उधर देखेंगे, फिर उधर देखेंगे, इस तरह मार्केट घूमते रहेंगे, और जब वापस आएंगे थकावट में तो फिर वो बिस्तर पे गिर जाएंगे। फर्ज नमाज का टाइम है और जनाब मार्केट घूम के आए हैं, वहां पे लेटे हुए हैं, पता ही नहीं है मतलब मामलात को कैसे लेके चलना है, खाने का नहीं पता, फिर नींद नहीं पूरी करते कुछ लोग। सोशल मीडिया पे, वहां पे जाके सोशल मीडिया को देखते रहेंगे 6-6 घंटे, रात को सोना नहीं है, प्रॉपर नींद नहीं लेनी है, और फिर जब मस्जिद हराम में जाना है वहां पे जाके गनूदगी आ रही होती है, नींद आ रही होती है। अब यार इस मकाम पे जहां पे आप पहुंच चुके हो, यहां पे आने के लिए तो सारी जिंदगी हम तड़पे थे, दुआएं करवाई थी लोगों से, कितनी मुशक्कत करके हम यहां पे आए हैं, तो ये जिंदगी का कीमती तरीन वक्त है। तो ये हमारा, अगर वहां नींद में हम ऐसे ऐसे घूम रहे हैं, मस्जिद हराम में बैठे हैं, बैतुल्लाह शरीफ के सामने बैठे हैं, ये तो दुआ का वक्त था, ये तो अल्लाह से मांगने का वक्त था। आप क्या कर रहे हैं मेरे भाई? आप क्यों नहीं सोए थे? क्यों नहीं प्रॉपर नींद ली थी?
کیوں نہیں وقت پہ کھانا کھایا تھا؟ کیوں وہ کھانا کھایا تھا جو آپ کو پتہ ہی نہیں ہے؟ کیوں وہ کھانا کھایا تھا کہ جس کا انٹروڈکشن بھی نہیں تھا آپ کے معدے کو؟ آپ وہ خوراک لینا جو آپ روٹین میں کھاتے ہیں. آپ کسی بھی ملک سے ہوں، آپ کو اپنے ملک کے وہاں پہ ہوٹل سستے میں بھی مل جائیں گے، تو وہاں سے جا کے آپ کھانا لیں، وہ استعمال کریں. آپ کو کیوں کوئی ڈیفرنٹ خوراک لے رہے ہو؟ ان کا پتہ نہیں. ان معاملات کی وجہ سے پھر آپ کی طبیعت ہو جائے گی خراب. تو اب مجھے بتائیں آپ عبادت وہاں پہ خشوع و خضوع کے ساتھ کیسے کریں گے؟ کچھ لوگ پہاڑوں پہ جائیں گے، دوپہر کو چلے جائیں گے، گرمی ہوتی ہے، تپش ہوتی ہے، گرم پتھر ہوتا ہے، چڑھ جائیں گے اوپر، پھر ایک ہی بار جائیں گے اور جب واپس آئیں گے پھر اگلا 2 دن ان میں ہمت بھی نہیں ہوگی کچھ کرنے کی. نہ وہ مسجد الحرام آ سکتے ہیں، نہ پراپر نماز پڑھ سکتے ہیں، نہ تلاوت قرآن کر سکیں گے، نہ دعائیں. میرے بھائی آپ وہاں کس مقصد کے لیے گئے تھے؟ آپ ضرور جائیں پہاڑوں کو، مگر سمجھیں کہ کس وقت جانا زیادہ آسانی ہے. وہ سہولت کے ساتھ جائیں، اس کو سیکھ کے جائیں. آپ کے پاس بیوریجز ہونے چاہیے، پانی ہونا چاہیے، ٹھنڈے موسم میں جائیں، فجر کی نماز کے وقت چلے جائیں، کوئی ایشو نہیں ہے، عصر کے وقت چلے جائیں. دوپہر کو کیوں جاتے ہیں؟ اسی طرح کچھ لوگ آپ کو وہاں پہ ملیں گے کہ ان کے ریلیٹیوز ہوتے ہیں، ان کے رشتہ دار ہوتے ہیں، ان کے دوست ہوتے ہیں. فرض کریں میں پاکستان سے بات کر رہا ہوں تو پاکستانی کمیونٹی کے بہت زیادہ لوگ وہاں پہ رہتے ہیں، انڈین بہت زیادہ آپ کو ملیں گے، بنگالی بہت زیادہ آپ کو ملیں گے. میں اس اگر پٹی کی بات کروں تو اب وہ وہاں پہ جا کے اپنے ان دوستوں کے ساتھ جب ان کا رابطہ ہوتا ہے تو پھر ان کے ساتھ گھومنے نکل جاتے ہیں. میں ایسے لوگوں کو جانتا ہوں کہ جو مسجد الحرام سے نکل کے دوستوں کے ساتھ جدہ چلے جاتے ہیں بیچ دیکھنے کے لیے، انٹرنیشنل بڑی بڑی مارکیٹس ہیں وہ دیکھنے کے لیے. جب وہاں پہ جاتے ہیں تو کتنا وقت برباد ہوتا ہے، آپ اس کا اندازہ خود لگا لیں. وقت بھی برباد، صحت بھی برباد. یہ قیمتی ترین وقت ہوتا ہے زندگی کا. تو اس لیے میں آپ سب سے ریکویسٹ کروں گا کہ خدا را ان معاملات کو پہلے سے سمجھ کے، سیکھ کے، مینج کر کے پھر جایا کریں. آپ کو پتا ہونا چاہیے کہ میں نے کون سا وقت کہاں پہ اور کتنا سپینڈ کرنا ہے. ٹھیک ہے، بے مہار وہ نہیں ہونا چاہیے معاملات کہ جدھر کسی نے اشارہ کیا ادھر ہی چل پڑے، پتہ ہی نہیں ہے میں نے وقت کو کیسے. یہ بڑا قیمتی وقت ہوتا ہے. کوشش کریں کہ وہاں پہ آپ آرام بھی پراپر لیں، نیند پوری لیں، اپنی صحت کا خیال رکھیں، اچھی خوراک کھائیں، اچھا کھانا کھائیں، زیادہ سے زیادہ وقت عبادت میں گزاریں، اللہ کے گھر میں گزاریں. اس سے بڑی کیا خوش بختی ہوگی یار، اس سے بڑی کیا خوش نصیبی ہوگی یار، اس سے بڑی کیا سعادت ہوگی. خواتین جو ہوتی ہیں معذرت کے ساتھ وہ ہوٹل کے روم میں بیٹھی ہوں گی، وہ پنچایت لگاتی ہیں. مرد تو اس سے بڑی پنچایت لگاتے ہیں، سیاست پہ باتیں ہو رہی ہوتی ہیں، ملکی حالات پہ باتیں ہو رہی ہوتی ہیں، وہاں پہنچ کے پچھلے اپنے خاندانی معاملات کو لے کے بیٹھے ہوتے ہیں، اپنے کاروباری معاملات کو شیئر کر رہے ہوتے ہیں، سیاست کو لے کے بدتمیزی کر رہے ہوتے ہیں. ابھی پچھلے دنوں ایک بندے نے مجھے وائس ویڈیو بنا کے بھیجی تھی کہ بتائیں، کچھ گائیڈ کریں. کہ وہ کہتا ہے میں ہوٹل سے باہر نکل جاتا تھا، اندر اتنا بدمزگی ہوتی تھی. مقدس شہر ہے، معطر شہر ہے، یہاں تو آپ بڑی وہ کہتے ہیں دعائیں کروا کے کر کے اور بڑی مشقتوں سے لوگ آتے ہیں، لاکھوں کروڑوں تڑپ تڑپ کے دنیا سے چلے گئے، ان کو یہاں نہ نصیب بھی نہیں ہوا، آپ کو تو ہو گئے. تو آپ ایسے وقت برباد کر رہے ہو. اس لیے میں آپ سب سے ریکویسٹ کروں گا کہ خدا را ان معاملات کو سمجھ کے سیکھے جا کریں. آپ کو پتا ہو کہ میں نے مکہ مکرمہ میں جب جانا ہے تو کس کس مقام پہ کس کس وقت جانا ہے، کس مقام کی کیا تاریخ ہے، کیا ہسٹری ہے، اس کو پڑھ کے سیکھ کے سمجھ کے پھر جایا کرے اور اپنی صحت کا، اپنے معاملات کا خیال رکھا کرے. وہاں جا کے ایسے مارکیٹوں میں 8-8 گھنٹے گھومنا، ادھر بڑے بڑے پلازے ہیں ان کو دیکھنے چلا جانا، ادھر ٹاور کو دیکھنے چلے گئے. وہاں پہ سب سے بڑی سعادت، سب سے بڑی خوش بختی اور سب سے بڑی خوش نصیبی یہی ہے کہ آپ مکہ میں ہیں تو مسجد الحرام کے اندر وقت گزاریں، بیت اللہ شریف کا طواف کرتے، نفلی طواف کرتے رہیں، دعائیں کرتے رہیں، اللہ سے مانگتے رہیں. مدینہ منورہ میں تو زیادہ سے زیادہ وقت مسجد نبوی شریف میں گزاریں، تلاوت قرآن میں گزاریں، دعاؤں میں گزاریں، اللہ کے آخری نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے معاجہ شریف پہ گزاریں، درود و سلام پیش کرتے ہوئے گزاریں. اس سے زیادہ ٹھنڈک، اس سے زیادہ سکون، اس سے زیادہ راحت، اس سے زیادہ آرام کہاں پہ آپ کو نصیب ہونا ہے؟ پوری دنیا گھوم لے، مجھے دکھائیں کہیں اتنا سکون ہے جتنا اس مقام پہ آپ کو اللہ نے نصیب فرمایا. اور پھر بھی آپ وقت کو برباد کریں، چیزوں کو مینج نہ کریں. تو اس لیے آپ کو میں ریکویسٹ کروں گا گھنٹوں شاپنگ نہ کریں، اتنی لمبی چوڑی چیزیں نہ خریدیں. اپنے ملک سے، اپنے وطن سے ہر چیز مل جاتی ہے، وہاں سے صرف کھجوریں اور پانی لے کے آئیں. اللہ تعالیٰ سے دعا کرتا ہوں اللہ تعالیٰ ہمارے لیے آسانیاں پیدا فرمائے. ان معاملات کو اگر آپ ڈیٹیل میں جاننا چاہتے ہیں، اسی یوٹیوب چینل لرن محمود 1126 پہ
3 ویڈیوز ابھی تک اپلوڈ ہو چکی ہیں کہ عمرہ کی 50 جعلی مشقتیں، یہ آپ نے لازمی دیکھنی ہے. آپ کو پتہ چل جائے گا کہ ہم نے جانے سے پہلے کون سے معاملات ہیں جن کو دیکھنا ضروری ہے تاکہ ہم وہاں پہ جا کے پریشانی سے بچ سکیں. جب آپ وہاں پہ جائیے گا اپنے لیے بھی دعا کیجیے گا، میرے لیے ضرور دعا کیجیے گا، میرے اہل خانہ کے لیے، میرے والدین کے لیے بالخصوص دعا کیجیے گا. اللہ تعالیٰ خیر و عافیت رکھے، سلامتی دے، امن دے، سکون دے، دونوں جہانوں میں رحمتوں کے سائے میں رکھے، بار بار حج بیت اللہ کی سعادت نصیب فرمائے، بار بار روزہ رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم پہ حاضر ہو کے ہمیں کثرت کے ساتھ درود و سلام پڑھنے کی بھی سعادت عطا فرمائے. آمین یا رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.